बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। सच सवेरा में एक खूबसूरत सवेरे का आगाज़ करते हैं। दुआ यही है, उम्मीद यही है कि आप जहाँ कहीं हो बिल्कुल ठीक ठाक हों, खैरियत से हों। और आने वाले इंतखाबात भी हैं जो बहुत करीब पहुँच रहे हैं, 18 दिन रह चुके हैं, वो पुरअमन तरीके से हों और उनसे एक अच्छी मुस्बत तब्दीली आए। एक ऐसी हुकूमत आए, ऐसे हुक्मरान आए जो पाकिस्तानियों का ख्याल करें, पाकिस्तानियों के हुकूक का, उनकी बुनियादी ज़रूरियात का ख्याल करें और पाकिस्तान को बेहतर राहों पर गामज़न करें। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं 0518466606 पे। फॉर इंटरनेशनल कॉलर्स यू कैन ऑलवेज ऐड 0092 विद इट। और आज हम बात करेंगे आर्ट्स की। आर्ट्स की डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं, पेंटिंग होती है, स्कल्पचर में आप आ जाते हैं, म्यूज़िक आ जाता है, ड्रामाज आ जाते हैं। हर तरह से आर्ट जो है वो मुआशरे में, हमारे मुआशरे में, दुनिया भर के मुआशरे में पाया जाता है। आर्ट्स जो है बहुत कदीम एक फ़न है। अगर हम बात करें आर्ट्स की, तो आर्ट्स उस ज़माने में भी था जब इंसान स्टोन एज में रहता था, जब इंसान गारों में बसते थे। वहाँ पे भी दीवारों पे खूबसूरत नक्शो निगार बनाए जाते थे, जो भी उनके पास अवेलेबल मीडियम होता था। आज के जब भी आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह जाते हैं, हिस्टोरियंस जाते हैं, तो दे डू वॉच के पुरानी जो केव्स वगैरह निकलती हैं, फॉसिल्स मिलते हैं, उसमें दीवारों के ऊपर नक्शो निगार मौजूद होते थे, सिम्बल्स मौजूद होते थे। तो ये आर्ट्स की जो सिन्फ है, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी तरह से हो, फॉर्म आर्ट की जो डिफरेंट फॉर्म्स हैं, किसी भी सूरत में हो, वो हमारे मुआशरे में क्या पूरी दुनिया में हमेशा से पाई जाती रही हैं। बिकॉज आर्ट इज़ अ फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन। आपके इमोशनल एक्सप्रेशन का इजहार होता है, आपकी फीलिंग्स का इजहार होता है, आपकी सोच का इजहार होता है। जहाँ आर्ट्स आपकी सोच का इजहार करता है, आपके इमोशंस का इजहार करता है, वहीं आर्ट्स जो है वो आपको एक वे आउट देता है फॉर योर कैथारसिस। इंसान के कैथारसिस के लिए आर्ट्स बहुत ज़रूरी है। पेंटिंग का अपना एक हवाला है, आर्ट्स में ड्रामा जो है, पोइट्री, इसका अपना एक हवाला है। ये तमाम सिर्फ कैथारसिस का हमें एक मौका देती हैं। जो आर्टिस्ट है, ना सिर्फ उसकी कैथारसिस होती है, बल्कि पूरा मुआशरा जो उसे देख रहा होता है, उस आर्ट फॉर्म को देख रहा होता है, उसे यूज़ कर रहा होता है, इस्तेमाल कर रहा होता है, चाहे वो मौसीकी हो, ड्रामा हो, पेंटिंग हो, उससे उसका कैथारसिस भी होता है। ख़ास तौर पर ड्रामा की जो सिन्फ है वो इसमें बहुत अहम मानी जाती है। फिर हम आ जाते हैं आर्ट्स के एक और रुख की तरफ जो कि बहुत अहमियत का हामिल है। वो है जनाब आर्ट्स की ज़रूरत मुआशरे के हवाले से। मुआशरे को हमेशा डिपिक्ट करता है, सोसाइटी को एक आईना दिखाता है। आर्ट्स की ये बहुत बड़ी क्वालिटी है कि वो अपने ज़माने को, जो उसके ज़माने के मुआशरे के हालात होते हैं, उनको एक आर्टिस्ट अपने फ़न के ज़रिए, अपने आर्ट्स के ज़रिए दुनिया के सामने ले आता है, आईना दिखाता है। और फिर कोशिश ये होती है कि अपने आर्ट्स के ज़रिए ही इस मुआशरे की इस्लाह की जाए। बहुत सी गुफ्तगू की मैंने आर्ट्स के हवाले से, मैं चाहूँगी आप भी इस गुफ्तगू में शामिल हो जाए। जी, हमारा मौजू है आजकल के हमारे इस मुआशरे में, हमारी सोसाइटी में, हमारे इस मुल्क में, दौर में आर्ट्स की क्या अहमियत है, क्या कम होती जा रही है, या आपको नज़र आता है कि हमारे इर्द गिर्द बहुत से आर्टिस्ट बिखरे पड़े हैं, बहुत सा काम हो रहा है। आप क्या देखते हैं, आर्ट्स की क्या अहमियत है किसी भी मुआशरे के लिए, बिलखुसूस आजकल। हम जानना चाहेंगे आप क्या सोचते हैं, क्या सोचती हैं। इस हवाले से हमें ज्वाइन कीजिए 0518466606 पे। हमारे जो आज गेस्ट हैं, जिस तरह कि आप जान चुके होंगे, चूँकि मैंने आर्ट्स की बात की, तो फ़ाइन आर्ट्स की प्रोफेसर हैं और पढ़ाती हैं कॉमसर्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में। हमारे साथ मौजूद है मियाँ फ़रा अदनान। थैंक यू जी फॉर ज्वाइनिंग अस। आपको वेलकम कहेंगे हम। थैंक यू वेरी मच। और सुबह सुबह ज्वाइन करना, लेकिन मेरा ख्याल असातिज़ा के लिए इतना मुश्किल नहीं होता, नहीं जी, लेकिन कुछ लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है। राइट, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। और जी, आप जानते हैं कि हमारा आज का दिन जो है ट्यूसडे का बिलखुसूस वक्फ होता है NARC के हवाले से। हम मुख्तलिफ टॉपिक्स पे गुफ्तगू करते हैं। हमारी कोशिश ये होती है, NARC की कोशिश ये होती है कि आप तक बहुत सी इंफॉर्मेशन लेकर आई जाए, पूरे पाकिस्तान के लिए इंफॉर्मेशन लेकर आई जाए, जिससे हमारे एग्रीकल्चर को बहुत फ़ायदा हो। हमारी जो वेजिटेशन है ऑल ओवर पाकिस्तान, मुख्तलिफ तरीक़ों से उसमें जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं वो क्या हैं, उनको कैसे बेहतर बना रहे हैं, NARC इसमें क्या रोल प्ले कर रहा है, आपने क्या रोल प्ले करना है, इस हवाले से बहुत सी इन्फॉर्मेशन हमारे पास मौजूद होती है। आज भी हमारे साथ NARC के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं, साइंटिफिक ऑफिसर है, सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर हैं NARC इस्लामाबाद में। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उमर फारूक साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम और खुश आमदीद कहेंगे आपको। जी जी व्यूअर्स, आप हमें ज्वाइन कीजिए आज के मौजू के हवाले से भी, और गेस्ट से कुछ बात करना चाहें, पूछना चाहें, तो आप यू आर मोस्ट वेलकम। कमिंग बैक टू फ़रा, आपकी तरफ आर्ट्स, सबसे पहले तो आर्ट्स का बताएं ना, जब मैंने इतना बोला अब आप भी बोलेंगी, आर्ट्स की क्या अहमियत है हमारे आज के माशरे में? डिफरेंट, मैंने जिस तरह हमने बात की कि कदीम ज़माने कदीम से चला आ रहा है,
کیا آج کی کیا اہمیت ہے اس کی؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ زمانہ قدیم سے چلا آ رہا ہے. ایون اسٹون ایج میں بھی جب ایکسپریشن کی ضرورت ہوتی تھی اور جس طرح سے ایون ہماری لینگویج ڈرائیو ہوئی وہ بھی آرٹ کے تھرو ہوئی, سمبولکلی کام شروع ہوا, اور رفتہ رفتہ آج کے دور میں تو ہمارے پاس ورائٹی آف آرٹ فارمز ہیں جو کہ ایکسپریس کرتی ہیں ہماری فیلنگس کو. اور اسپیشلی آج کے وقت میں جہاں پہ ایک ان سین پریشر بھی ہے سوسائٹی پہ, اور میں اپنے ریجن کی بات کروں گی, اپنے ملک کی بات کروں گی کہ ہم لوگوں کو اس وقت میں بہت ضرورت ہے کہ ایک کتھارسس ہو, ہمارا ایکسپریشن اچھا ہو اور ہم لوگوں کو بتا سکیں, ایون ویسٹرن ورلڈ کو بتا سکیں کہ ہم کیا ہیں. اور ہمارے پاس بہت اسٹرانگ ہیریٹیج, بہت اسٹرانگ آرٹ فارمز ہیں, بالکل موجود ہے ہماری ہیریٹیج میں. اگر آرٹ فارمز دیکھیں تو بھرپور طریقے سے موجود ہیں, اور کیسے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں دنیا تک یہ پہنچانے کے لیے کہ پاکستانیوں کا چہرہ بہت پرامن, بہت خوبصورت ہے, اصل پاکستانی سے ملیے ایک آرٹ فارم کے ذریعے. ڈیفینیٹلی اس پہ بھی بات ہوگی. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ؟ جی میں کراچی سے مسز حنین بات کر رہی ہوں. ویلکم جی, خوش آمدید کہیں گے. کیا کہیں گی آج؟ میں نے ٹاپک تو آپ کا نہیں دیکھا لیکن میں نے آپ کو دیکھا, مجھے آپ بہت اچھی لگی. بہت شکریہ. آپ جس طرح آپ آئی ہیں واقعی لگ رہا ہے کہ واقعی اسلامی ملک کی آپ ہیں, اور بہت اچھی لگی مجھے آپ نا. میں آپ کا دیکھوں گی شو, آپ کے ٹاپک بھی سنوں گی, لیکن میں صرف آپ کو دیکھ کے فون کر رہی ہوں. آپ بہت اچھی لگی مجھے. بہت شکریہ. تھینک یو, اس محبت کا بہت شکریہ. اور ہم چاہیں گے آپ ہمارا پروگرام بھی دیکھیے, آپ کو یقیناً بہت اچھا لگے گا. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے, سچ کوشش یہ ہوتی ہے کہ بہت سی انفارمیشن لے کر آئیں. کہیں آپ کو یہ نہ لگے کہ 2 گھنٹے جو مارننگ شو دیکھا ہے وہ ضائع ہو گئے فضولیات میں. بہت سی انفارمیشن تاکہ زندگی جو ہے وہ بہتر ہو سکے. جی ہاں, اور پھر ہمیں آپ اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. کمنگ بیک ٹو یو جی, بات کی ہم نے آرٹس کی, تو یہ تو آرٹسٹ کی زبانی ہم نے سنا. اب ایک NARC کے ریپرزینٹیو جو کہ اس معاشرے کا بھی حصہ ہیں, ہم جاننا چاہیں گے آپ کیا کہتے ہیں, کیا آرٹس کی ہمارے معاشرے میں کوئی ضرورت ہے, کوئی اہمیت ہے؟ بالکل. آپ کا پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سچ ٹی وی کے جو ہمارے کسان بھائیوں کے لیے اتنی کوشش کر رہے ہیں اور جو ہماری ریسرچ ہے اس کو وہ ٹرانسمیٹس کر رہے ہیں. آپ لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آج جو آپ نے پروگرام ارینج کیا ہے اس کا بھی بڑا اچھا کمبینیشنز ہے. ایک آرٹیفیشل آرٹ ہے اور ایک ہمارا نیچرل آرٹ ہے. تو میرے خیال میں جو نیچرل آرٹ ہے وہ بہت بڑی کنٹریبیوشنز ہے اس کی, اور چاہے وہ رورل میں ہے چاہے وہ اربن میں ہے, بلکہ آپ جتنا بھی پاکستان کنٹری ہے اس کو آپ دیکھیں تو میرے خیال میں کئی کنٹری وزٹ کر چکا ہوں. جو پاکستان کی بیوٹی ہے میرے خیال میں وہ کسی سے کم نہیں ہے. اور خاص کر جو ہمارے نادرن ایریاز ہیں, اگر آپ جاتے ہیں وہاں پہ دیکھتے ہیں جو کلفس پہاڑز ہیں اور جو پاسچرز ہمارے ایریاز ہیں, خوبصورت جھیلز ہیں, تو ریئلی بندہ بڑا خوش ہوتا ہے. تو جانا چاہیے سب کو, دیکھنا چاہیے اس کو. بالکل, اس خوبصورتی کو بھی دیکھنا چاہیے. اور پھر اگر آرٹسٹک مائنڈ ہو یا آرٹسٹک ابیلٹیز ہوں تو وہ کیپچر بھی ہو جاتی ہیں. فوٹوگرافی بھی آرٹ کی ایک فارم ہے, اس میں بھی ہوتی ہیں, پینٹنگز بھی ہوتی ہیں. آپ کس کس فارم میں ایکسیل کرتی ہیں؟ جی میری جو اسپیشلائزیشن ہے وہ منییچر آرٹ ہے, ٹریڈیشنل مغل انڈین جو آرٹ فارم ہے, اور اس میں ہم نے ہمارا جو پارٹ آف اسٹڈیز تھا اس میں پرشین آرٹ, یہ راجستھانی انڈین, مغل انڈین اسپیشلی, یہ ساری آرٹ اسکولز آف آرٹ جو ہیں یہ ہم نے سیکھے ہیں. اور اس کے بعد ابھی جو میرا اسٹائل ہے وہ زیادہ تر مغلس کی طرف انکلائن کرتا ہے. اور بڑے مزے کا ایک اسٹائل ہے, بڑا رچ اور کلرفل اسٹائل ہے. ایک کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال چال ہے؟ کچھ ٹھیک ٹھاک. کون کہاں سے؟ ہاں جی میں بہاول نگر سے بات کر رہی ہوں, مسز ثاقب. ویلکم جی, خوش آمدید کہیں گے. ہاں جی پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے, اسی لیے دل کرتا ہے کہ کال کریں. بہت شکریہ جی. اور ٹاپک بھی آپ نے بہت اچھا رکھا ہے. اور کوشچن نہیں رکھا آج کوئی؟ آج کوشچن نہیں رکھا, کل رکھیں گے. آج کوشچن بہت مشکل تھا, میں نے کہا اتنا مشکل نہیں, میں نے اپنے ویورز سے پوچھنا. گفٹ جانے چاہیے نا, مجھے گفٹس یہاں پڑے اچھے نہیں لگتے, میں کہتی ہوں جائیں جلدی جائیں اور نئے نئے گفٹس آئیں. کال ڈراپ ہو گئی, اور آپ بالکل ناراض نہ ہوئیے گا. انشاءاللہ کل جو سوال ہوگا وہ شامل ہوگا, اور پھر آپ نے اس کا جواب بھی دینا ہے, صحیح والا جواب. جی کمنگ بیک ٹو یو, آپ نے کہا مغل آرٹ فارم میں آپ زیادہ کام کر رہی ہیں, اس پہ ہم مزید ڈیٹیل میں بھی گفتگو کریں گے. ہم چاہیں گے عمر فاروق صاحب کو بھی شامل کریں. ایگرو فارسٹری یہ کیا چیز ہے؟ میرے لیے اتنی مشکل ہے, ویوز کو بتائیں, مجھے بھی سمجھائیں کیا چیز ہے ایگریکلچر اور فارسٹری. اصل میں بات یہ ہے کہ اگر آپ فارسٹری کو آپ لیتے ہیں یا آپ ایگرو فارسٹری کو آپ لیتے ہیں
تو بوتھ آف دیم یہ نگلیکٹڈ ٹرمینالوجی ہے پاکستان میں، کیونکہ اس کے اوپر اتنا کام نہیں ہو رہا جو پراپر کام اس کے اوپر ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے فارمرز ہیں وہ بیسیکلی وہ الٹریٹ ہے، وہ ان کو اتنا دیانات کہ اس کو پتہ نہیں ہے کہ فارسٹری کیا ہوتی ہے، ایگرو فارسٹری کیا ہوتی ہے. جسٹ وہ درخت لگاتے ہیں اور ان کے بارے میں ان کو علم نہیں ہوتا کہ پراپر ان کی مینجمنٹ کیا ہے، پراپر پلیس کیا ہے، پراپر ان کا سائیکل کیا ہے، ان کو پتہ نہیں ہوتا. چونکہ ایگرو فارسٹری ایک نئی ٹرمینالوجی ہے، ورلڈ میں تو کام ہو رہا ہے اس کے اوپر، لیکن پاکستان میں بھی کام ہو رہا ہے اور کافی عرصے سے کام ہو رہا ہے، لیکن جو ہماری ریسرچ ہے وہاں تک پہنچ نہیں رہی. اچھا. تو بات یہ ہے کہ جو ہم ایگرو فارسٹری جیسے دو لفظوں کا مجموعہ ہے، اس میں ایگرو ہے اور فارسٹری ہے. ٹھیک ہے. جو فارسٹری ہے اس کو ہم جنگل کہتے ہیں، درخت کہتے ہیں، اور جو ایگرو ہے وہ ہماری زراعت ہے. جن دونوں کو ہم اگر ہم ساتھ یعنی میں نے صحیح جج کر لیا. جی جن کو اگر ہم دونوں کو ساتھ ملاتے ہیں تو ایگرو فارسٹری یعنی درخت کو اور زراعت کو ہم ساتھ چلاتے ہیں، اس کو ہم ایگرو فارسٹری کہتے ہیں. اوکے. اور اس میں کیا چیز آ جاتی ہے مینلی، اگر ہم ایک کامن لینگویج میں آسان زبان میں اگر ہم بات کریں تو اس میں کیا آ جاتا ہے؟ ایگریکلچر تو کھیت کھلیان ہو گئے، جنگلات ایک پوری ڈفرینٹ اسپیکٹ ہی ڈفرینٹ ذہن میں آتا ہے، جنگلز، اور اس میں فصلیں اگ سکتی ہیں یا فصلوں میں درخت اگ سکتے ہیں، کیا ہو کیا سکتا ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ جو فارسٹری ہے وہ تو ہماری وائلڈلی اویلیبل ہے، جو وائلڈ ہے اس کو ہم فارسٹ کہتے ہیں. لیکن اب فارسٹ کو ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے؟ ہر چیز کا پراپر استعمال ہوتا ہے، یوز ہوتا ہے، کہاں پہ اس کو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اب سپوز درخت ہمارے پائنس کے درخت ہوتے ہیں، چیڑی کے درخت ہوتے ہیں، وہ ہمارے ہیلی ایریاز کے ہوتے ہیں، اس کو ہم پلینز میں لے آتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ تو سروائیو تو کرے گا، لیکن جو اس کی جو پروڈکشنز ہے، جو اس کی پیداوار ہے، چاہے وہ ان دی فارم آف ووڈ ہے، چاہے ان دی فارم آف وہ فروٹ ہے، وہ نہیں دے گا آپ کو. ٹھیک ہے، جسٹ وہ آپ کی اپیرنس ہوگی. ٹھیک ہے. اب جو فارسٹری ہے، فارسٹری کو ہم یہ زراعت ہے جو ہماری فصلز ہیں، جس میں ہماری سیریل کراپس آتی ہیں، جس میں ہمارے بینز وغیرہ، یہ چاول ہو گئے، یہ ہمارے گندمز ہو گئی، یہ ہمارے مختلف قسم کے جو کراپس آتی ہیں، ان کو ہم نے کیسے زراعت کے ساتھ لے کے چلنا، درختوں کے ساتھ لے کے چلنا ہے. لیکن درخت کون سے ہوں گے؟ ان میں بھی قسمیں ہوتی ہیں، ہر قسم کا درخت آپ لگا نہیں سکتے. ٹھیک ہے. اس میں ہمارے وہ پلانٹس ہم لگاتے ہیں جو ہماری جو سائل ہے اس کی فرٹیلٹی کو انکریز کرے، اس پہ افیکٹ ڈس افیکٹ نہ ہو، ان کو کراپس کی پروڈکشن زیادہ ہو اس کی. ایسے درختوں کو ہم انکریج کرنا چاہیے. یہ تو پوری ایک سائنس ہے کہ کیا چیز جو ہے وہ بینیفٹ کر رہی ہے فصلوں کو بھی اور انٹرن درختوں کو بھی، سوائل کو بھی. اچھا، یہ ایک سوال میں آپ کی اجازت سے پوچھنا چاہوں گی. ہم دیکھتے ہیں لاہور جیسے علاقے میں اور مختلف علاقوں میں دبئی والے درخت لا کے اگا دیے جاتے ہیں جسٹ فار دا سیک آف بیوٹی، کہ جی یہ وہاں اگے ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت لگتے ہیں، تو ہماری سڑکوں کے کنارے بھی ہونے چاہیے. کیا ان کا کوئی میچ بنتا ہے؟ یہ صرف یہ لیک آف ایگرو فارسٹری ہے ان لوگوں کی جنہوں نے لگایا ہے کہ انہیں پتہ ہی نہیں یہاں پہ پنپیں گے یا نہیں؟ اصل میں بات یہ ہے جو چیز ہمارے پاس نہیں ہوتی یہاں پہ کم ہوتی ہے، اس کی بڑی ویلیو ہوتی ہے. صحیح بات ہے. ٹھیک ہے. اب جو ڈیزرٹس کے پلانٹس ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم جیسے کیکٹس ہے، ہر بندہ اس کو رومز میں ایز اے ڈیکوریشن پیس کو رکھتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اس کو لائک کرتا ہے. تو جو وہاں کے لوگ ہیں وہ یہاں کے پلانٹس کو لائک کرتے ہیں، ترستے ہیں کہ اچھا انوائرمنٹ ہے، لش گرین ہے، اچھے خوبصورت پودے ہیں یہاں پہ، بڑا لیوڈ ہے. ہمارے پاس پودے نہیں ہیں وہ، اور ہم ان کے جو کھجور ہیں ان کو ترستے ہیں. ٹھیک. تو وہی ہے کہ انسان قناعت پسند کہیں نہیں ہے. جی جی. ہمیشہ یہ چاہتا ہے جو نہیں ہے وہ مل جائے. اس کو آرٹ فارم میں بھی ایکسپلین کرتے ہیں لوگ، لاتے ہیں. ان کا بھی احساس سے کیا کہیں گے، کون سا احساس ہوتا ہے؟ فیلنگ فار نیڈ فار مور، کہ یہ بھی ہو میرے پاس، وہ بھی ہو میرے پاس، سیٹسفیکشن کہیں نہیں ہو رہی. یہ آرٹ فارم میں بھی ڈپکٹ ہوتا ہے؟ آرٹ فارم میں ایگزیکٹلی ان کے سبجیکٹ میں تو میں شاید نہیں کہنا چاہوں گی، مگر ویسے ان کے جو ہمارے پریزنٹیشن میں، جی پریزنٹیشن میں نظر تو آتا ہے. ایون آرٹسٹ کی اپنی جو اچیومنٹ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ میں اب مزید آگے کام کروں، مزید ایگزیبیشنز کروں، مزید اور مطلب ایک پروگریس ہماری تو اس طرح سے ہوتی ہے. میں چاہ رہی تھی جس طرح آپ کر رہی ہیں مغل آرٹس میں زیادہ کر رہی ہیں، تو وہ تو ہمارے ہاں اپنا ہے کیونکہ یہاں سب کانٹیننٹ میں بڑا عرصہ مغلز رہے، ان کی بلڈنگس بھی ہیں، سب کچھ ہے. تو آرٹ فارم میں ایک طلب زیادہ کی اس چیز کی جو ہمارے ہاں نہیں پائی جاتی، ڈپکٹ کرنا، دکھانا. اینی ویز موونگ آن ٹو، آپ نے پڑھائی وغیرہ اس کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی فائن آرٹس کی، کہاں سے؟ کچھ اس سلسلے کے حوالے سے بتائیں. جی میں نے نیشنل کالج آف آرٹس NCA جو لاہور ہے وہاں سے، استاد بشیر احمد بڑا نام ہے، وہ میرے استاد تھے اور ان سے سیکھا ہم نے، اور بہت اچھا ایک میرا ایکسپیرینس رہا. بلکہ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ پاکستان، ہم کنٹینیو کرتے ہیں فراز، سوری میں آپ کو کاٹ رہی ہوں، ہم اس پہ ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں. کالر کافی دیر سے ہولڈ پہ ہیں. السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ جی میں آسٹریلیا سڈنی میں عماد بات کر رہا ہوں. ویلکم، خوش آمدید.
वेलकम जी, खुशामदीद, क्या कहेंगे? Just want to say that a long time listener but first time caller. ओके, ऑलवेज और वेलकम. ये बताना कि मैंने ये आर्ट्स पे सुन रहा था आपका प्रोग्राम आर्ट्स के टॉपिक से. जी जी So just want to ask you one question and your panel of experts. जी जी. कि पाकिस्तान में आर्ट्स को मैंने देखा है कि जब मैंने खुद वहाँ से मैंने इंटरमीडिएट में करके आया था इधर, ओके. तो मैंने देखा था कि वहाँ पे आर्ट्स की फैकल्टी को एकदम लास्ट पे रखा जाता है. जैसे इंजीनियरिंग और डॉक्टर को पहले पे रखा जाते हैं और आर्ट्स को आखिर में. लेकिन यहाँ पे आर्ट्स को बहुत अहमियत दी जाती है. बिल्कुल, very ऐसे true. क्यों पाकिस्तान में इस चीज की क्यों कदर की नहीं जाती? और बाहर के ममालिक में आर्ट्स की तालीम बहुत महंगी भी है, एम आई राइट? हाँ जी जी जी, बिल्कुल महंगी भी है लेकिन यहाँ पे इंटरेस्टिंग भी बहुत है. अच्छा, आप क्या देखते हैं? मुझे लगता है आपको आर्ट्स से बहुत लगाव है. क्या कैरेक्टर बिल्डिंग में आर्ट्स का कोई रोल प्ले कर रहा है आर्ट्स आजकल के नौजवानों की किरदार साजी में? बिल्कुल बिल्कुल. यहाँ पे तो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट का आपने जिक्र किया, सुना होगा. यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट आर्ट का बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट है, बल्कि यहाँ पे तो बहुत सारे म्यूजियम्स भी हैं कॉन्टेम्पररी आर्ट्स के. तो ये बहुत अच्छी चीज है जिससे एक कल्चर भी डेवलप्ड होता है. अगर मैं तो ये दुआ कहता हूँ कि पाकिस्तान में ये चीज आ जाए तो उससे बहुत चीजें फ्लोरिश करेंगी, यानी हमारा कल्चर और हमारा कस्टम. राइट, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस. आपने फर्स्ट टाइम कॉल की, हम चाहेंगे आप आइंदा भी कॉल कीजिए और इसी तरह अपना फीडबैक और इनपुट देते रहिएगा. हमारे साथ मौजूद हैं फरा, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उमर फारूक साहब, हमारे गेस्ट मौजूद रहेंगे. आपसे बहुत सी गुफ्तगू होगी. हम ब्रेक की तरफ भी बढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको बताती चलूँ कि हमारा जो नया सेगमेंट स्टार्ट हुआ है, हमारे प्रोग्राम की एक नई फ्रेशर लुक जो है, मैं तो हूँ ही ना, उसके अलावा भी है. उसके अलावा एक नई फ्रेशर लुक जो है वो है हमारे खूबसूरत पाकिस्तान की एक झलक. आज हम आपको किस इलाके की झलक दिखा रहे हैं, अपने पाकिस्तान की कौन सी खूबसूरती दिखा रहे हैं, वो आपने बिल्कुल नहीं मिस करनी. बिल्कुल जैसे ही ब्रेक से वापस आएंगे इंशाल्लाह आपको अपना प्यारा पाकिस्तान भी दिखाएंगे. एंड आई थिंक वी हैव टाइम, तो गुफ्तगू को भी कंटिन्यू करेंगे. फरा हमारे साथ मौजूद हैं, मोहम्मद उमर फारूक साहब मौजूद हैं, बट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक. बल्ती ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी स्टार स्टोन है. स्कर्दू कोहे नूरों और कोहे पैमाओं की जन्नत कहलाता है. ये वादी सतह समंदर से 25 मीटर बुलंदी पर वाक़या है और खूबसूरत बर्फ़ से ढकी हुई है. स्कर्दू में एक हवाई अड्डा भी है और ज़मीनी रास्ते से सरसाई शराय कराकरम से होती है. यहाँ के लोगों का ज़रिया माश सियाहत है. मौसम गर्मा में सियाह अंदरूनी और बैरूनी मुल्क से बड़ी तादाद में वादी स्कर्दू का रुख करते हैं. इसका कुदरती हुस्न सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है. स्कर्दू में खुबानी, सेब, स्ट्रॉबेरी और चेरी के बागात कसरत से मौजूद हैं. स्कर्दू के लोग फूलों से बहुत प्यार करते हैं. घरों में बागात होने की रवायत घरों को गुल गुलजार बना देती है. स्कर्दू में जन्नत नज़ीर वादियाँ और खूबसूरत झीलें बहती नदियाँ और गुनगुनाती आबशाराएं अपनी मिसाल आप हैं. खूबसूरत बागात और घने जंगलात के शहर स्कर्दू में शाहीन चौक, इंडस रिवर और सतपारा झील बहुत मशहूर हैं. जी व्यूअर्स, इतना खूबसूरत स्कर्दू आपने देखा और देखते ही यकीनन आंखों को एक ठंडक महसूस होती है, एक फ़रहत का एहसास होता है. और कितनी खूबसूरती बिखरी बड़ी है पाकिस्तान में. ज़रूरत है उसे एक्सप्लोर करने की, जाने की, उसे एंजॉय करने की. और यकीनन आपने भी बात फील की होगी जैसे मैंने देखा कि वहाँ एक ताजगी है, एनवायरनमेंट क्लीन है, पोल्यूशन आपको कहीं नहीं नज़र आता. हमारे शहरों में अब तो देहातों की तरफ भी बढ़ता चला जा रहा है वो धुआं और वो फ़िज़ा आलूदा जो हमें फ़ील होती है. वहाँ कितना शफाफ और फ्रेश लुक थी, बहुत खूबसूरत. और आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं 0518466606 पे. गेस्ट की तरफ दोबारा बढ़ेंगे. हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ फरा अदनान साहिबा और हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उमर फारूक साहब जिनका ताल्लुक़ है NARC से. और जब आपकी पेंटिंग्स के बारे में गुफ्तगू होगी तो हम साथ साथ चाहेंगे कि एग्रो फॉरेस्ट्री के हवाले से भी बात करते चलें. इसके क्या फ़ायदे क्या हैं, मतलब एज अ होल इसकी स्टडी, और इसके अलावा इसकी एग्ज़ाम कौन कौन सी है? असल में बात यह है कि फॉरेस्ट्री के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं. चाहे वो अगर आप यूज़ के हवाले से आप देख लें, सर्विसेज के हवाले से आप देख लें, गुड्स के हवाले से आप देख लें, या इन्वायरमेंट के हवाले से आप देख लें, बहुत सारे फ़ायदे हैं. देखें, हमारी जो नेशनल रिज़र्व्स हैं
جس میں ہمارے کوئلز آ رہے ہیں، جس میں ہمارے پیٹرولیم انڈسٹریز آ رہی ہیں، جس میں سیمنٹ انڈسٹریز آ رہی ہیں، اس میں یہ دیکھیں کہ جو ہماری پولیوٹیڈ ہے، جو ابناشیس گیسز ہیں، وہ ہماری انوائرمنٹس میں شامل ہو رہی ہیں. اب ان کو کیسے ایریڈیکیٹ کیا جاتا ہے؟ جو ہمارے درخت ہیں وہ ہمارا بڑا رول پلے کرتی ہیں. ٹھیک ہے، ٹنوں کے حساب سے وہ جو ہماری کاربن ہے وہ سیکویز ہو رہی ہے اور ہمارے درختوں میں وہ سٹورز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کو جسے کہتے ہیں کہ ایک اچھی آکسیجن ہمیں وہ پرووائڈس کرتے ہیں. اور سیم اگر یہی ہے وہ ہماری جو سائلس ہے، سائل میں جا کے جو ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہے مائکروبس کی، ادھر بھی ہمیں ایز اے فرٹیلائزر کے طور پر وہ ہمیں کام دیتے ہیں. بہت سا ہمیں فائدہ پہنچا رہے ہیں. ایک کالر کافی دیر سے ہولڈ پہ ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو انہیں بھی شامل کریں. ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سونیا جی کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ کیسی ہیں؟ جی میں ٹھیک ٹھاک ہوں. میں سعیدہ فرزین بول رہی ہوں چکوال سے. جی بالکل پتہ ہے ہمیں، آپ ہماری ریگولر کالر ہیں اور ہم جاننا چاہیں گے کہ آرٹس، کوئی پینٹنگ وغیرہ کرتی ہیں؟ آرٹس کا کوئی شوق ہے؟ ہاں جی، میں ایکسرسائز کرتی ہوں، ویٹ لفٹنگ. اچھا، ویری نائس. ویسے آپ شاعری بھی کرتی ہیں؟ ہاں جی، شاعری بھی کرتی ہوں اور بکس وغیرہ بھی پڑھتی ہوں، جنرل نالج کی اور ویسے جو اچھی بک ہو وہ پڑھتی ہوں. اوکے. اور آپ کے یہ جو ٹی وی چینلز ہیں یہ بھی بہت شوق سے دیکھتی ہوں. اوکے، کیا کہنا چاہیں گی کوئکلی؟ جی سب سے پہلے تو میں گڈ مارننگ پاکستان، سلام اینڈ دعائیں کہوں گی اور آپ کے مہمانوں کو بھی سلام اینڈ دعائیں کہوں گی. وعلیکم السلام. جی اس کے بعد میں ایک شعر پڑھوں گی. جی کوئکلی. جو آج کل کے حوالے سے ہے، جو مہنگائی کے حوالے سے ہے، جو لائٹ کے حوالے سے ہے. جی، وہ جا رہے ہیں اندھیرے، اجالو اپنے حوصلے بلند رکھنا. وہ جا رہے ہیں اندھیرے، اجالو اپنے حوصلے بلند رکھنا. ہوش و حواس قائم کر کے، ہوش و حواس قائم کر کے زیادہ سفر ہمراہ ہاتھوں میں کمند رکھنا. واہ، بہت خوبصورت. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. کمنگ بیک ٹو یو. جیسے اور سے فوائد بھی اس میں شامل ہے. جیسے اگر ہم اپنے ہلی ایریا کی طرف جاتے ہیں، جو ہمارے نادرن ماؤنٹنز ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں جو ہماری فارسٹری ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. جو پہاڑ ہے بالکل بیرن ہو چکے ہیں اور وہاں پہ لینڈ سلائڈز اور ہیوج جو ہماری جو سیڈیمنٹس ہے وہ نیچے آ رہی ہیں. جس میں ہمارے جو کابل ریور کو آپ دیکھیں، جو انڈس ریور ہمارا دیکھیں، جو ہمارے ڈیمز دیکھیں، وہ ساری سیڈیمنٹس وہاں پہ آ رہے اور ایکمولیٹ ہو رہے ہیں سوری، جس سے جو ڈیمز کی لائف ہے وہ کم ہو رہی ہے، ریورز کی لائف ہے وہ کم ہو رہی ہے. اب ان چیزوں کو بھی ہم نے سالو کرنا ہے. جو آج کل کے مسائل ہمارے چل رہے ہیں ان کو بھی سالو کرنا ہے. جو بجلی کا شارٹیج ہو رہا ہے، اب پانی ہمارے پاس پانی سفیشینٹ ہوگا تو ہم بجلی پیدا کر سکتے ہیں، تو پانی نہیں ہوگا تو ہم کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہمیں ڈیمز چاہیے، ڈیم میکسیمم ڈیم ہونے چاہیے ہمارے پاس. اور جو ہمارے اصل میں جو ہماری اپ ہلز ہیں ان کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے. وہاں کی جو فارسٹری ختم ہو چکی ہے وہاں پہ ہم نے پلانٹیشنز کرنی ہے اور ایک ہیوج پلانٹیشن وہاں پہ ہم کرنی ہے. جو وہاں کی جو لوکل فلورا ہے اس کو ہم نے انکریج کرنا ہے، نہ کہ جناب آپ ایک پلین سے پودا اٹھا کے آپ جناب 10,000 ایلیویشن پہ پودا لگا لیں. جو وہاں کی مقامی پودے ہیں، جو وہاں کے جو فارسٹ والے ہیں ان سے آپ کنسرن کر کے وہ پودے آپ وہاں پہ لگائیں. اس سے یہ ہوگا. اور ساتھ ساتھ میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو گراسز ہوتی ہیں، گراسز بڑا رول پلے کرتی ہیں، جو آپ کے سائلز کو کور کرتی ہیں، ان کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. یہ دونوں چیزیں، دونوں فارسٹ اور گراسز دونوں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کا گراؤنڈ کور درخت ہوں گے تو گراؤنڈ کور آپ کا آ جائے گا آٹومیٹیکلی. ٹھیک ہے، گراؤنڈ کور ہوگا تو جو آپ کی جو بارش ہے جو ڈائریکٹ ہٹ کرتی ہے آپ کی زمین کو وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اور جو پانی ہوگا وہ پرکولیٹ ہوگا، آہستہ آہستہ نیچے جائے گا، سی پیج ہوگا. تو جو نیچے جائے گا تو اس سے آٹومیٹکلی جو سراؤنڈنگ ایریا ہوں گے وہاں پہ جو واٹر ٹیبل ہے وہ بھی اوپر آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ جو آپ کی بائنڈنگ ہے زمین کی وہ آپ کی کنٹرول ہو جائے گی، زمین آپ کا نیچے نہیں آئے گا. تو جو ہماری فارسٹری ہے اس کو انکریج کرنا چاہیے وہاں پہ، وہاں کے لوگوں کو بتانا چاہیے. جو ہم کرتے ہیں، ٹریننگ بھی ہم دیتے ہیں، ورکشاپس بھی ہم کرتے رہتے ہیں، فارمرز بھی آتے ہیں. تو یہ بڑا امپورٹنٹ فارسٹری ہے جس کو کہتے ہیں کہ بڑا رول ہے اس کا ہماری اکانومی میں اس کا. اور ڈیفینیٹلی اگر فارمر کو یہ معلوم ہوگا کہ کس جگہ کون سا بہتر پودا لگے گا تو اس کی زیادہ فائدہ مند بھی ثابت ہوگا. اس کی محنت تو وہیں موجود ہے بٹ ڈیفینیٹلی وہ اس کا بینیفٹ زیادہ ہوگا. ساحل کے حوالے سے جی آپ کیا کہنا ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا. جو ہمارا پلانٹ ہے یوکلپٹس کماڈولینسس، لوگ کہتے ہیں جی یہ کیسا پودا ہے جی، اس کو تو اتنا پانی یہ اس کو عام زبان میں کیا کہتے ہیں؟ سفیدہ. تو بات یہ ہے کہ یوکلپٹس جو ہے اگر آپ آسٹریلیا آپ جاتے ہیں تو مور دین
100 स्पीशीज़ 1000 स्पीशीज़ वो वहाँ पे वो रेज़ कर रहे हैं उसके ठीक है। ऊपर, और पल्प इंडस्ट्री में उसको वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके। ठीक है, यहाँ पे आप देखें हम यूकलिप्टस का पौधा है, हम उसको लान में लगाते हैं। लान का पौधा वो नहीं है, वो पौधा है वाटर लॉग एरिया का, जहाँ पे पानी आपका होता है। सेलाइन एरिया है, वहाँ का पौधा है। जहाँ पे कोई पौधा नहीं होता, जहाँ पे इरोजन्स हो रही हैं, वहाँ पे उसको लगाएं। ठीक है। तो इसलिए क्योंकि वो जैसे कहते हैं कि 20 लीटर्स पर डे, मोर देन 20, वो पानी जो है वो उसको चाहिए होता है। अगर यहाँ पे आप लगाएंगे तो सारा पानी वो आपका खत्म हो जाएगा। तो इसको प्रॉपर ट्रीज फॉर द प्रॉपर प्लेस, ओके, इसको मेड करना चाहूँगा। अच्छा फरा, हम आपसे ये तस्वीरें भी डेफिनेटली हम चाहेंगे कि आप हमारे व्यूअर्स को दिखाएं। आपकी एजुकेशन NCA से आपने किया, फाइन आर्ट्स में क्या किया? मास्टर्स किया, बैचलर्स किया? जी बैचलर्स किया मैंने, और उसमें मिनिएचर क्योंकि मेरी स्पेशलाइजेशन थी। ओके। तो उसमें मतलब मुग़ल इंडियन स्टाइल जो है वो हमें सिखाया गया। उसके अलावा डिफरेंट आर्ट स्कूल्स, और जैसे ये मेरा ये एग्जैक्टली इट्स सो ब्यूटीफुल। मुग़ल खातून जो है वो नज़र आ रही हैं। इसको ये पोर्ट्रेट है, जी ये सेल्फ पोर्ट्रेट है। और हमें कहा गया था कि हमने मुग़ल एरा के अकॉर्डिंगली इसको डिज़ाइन करना है और स्टाइलाइज करना होता है हमें। बेसिकली हमें पोर्ट्रेट अगर बनाना है तो थोड़ा ब्यूटीफाई करना होता है। ठीक है। और उसमें स्किन टोन भी मुग़ल्स वाली, क्योंकि मुग़ल स्कूल को स्टडी करना होता है। ठीक है। तो इसमें आप इसकी डिटेल देख रही होंगी, बहुत टीडियस डिटेल्स हैं। और ये जो बॉर्डर है इर्द गिर्द इसके, ये जिदवल और बॉर्डर जो है ये हम बिल्कुल सिंगल हेयर स्क्वेरल ब्रश जो है गुलहरी के बाल के ब्रश से बनाते हैं। और इसके साथ इस पे जो अप्लाई किया हुआ है वो चाय का पानी है, जिस तरह से पुराने उस्ताद करते थे। जबरदस्त जी। और तो ये मुगल्स की कोई खासियत थी? जी चाय बिल्कुल, के पानी से? बिल्कुल। ये मुगल के जो हमारे ओल्ड मास्टर्स थे उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था ये। और इसमें खासियत ये है इस टेक्निक की कि आप लेयर बाय लेयर चाय का पानी लगाते हैं और ये डार्क होता जाता है। ओके। और वेरी नाइस, बहुत डिटेल में आप इस पे देख सकते हैं। वेरी नाइस। और ये जिदवल क्या होता है? आपने जिदवल का जिक्र किया। ये जिदवल, इसमें ये जो बॉर्डर और इससे जो सेपरेट करता है वो बेसिकली एरिया है जो जिदवल है। और जिदवल बहुत इम्पॉर्टेंट रोल होता है किसी भी पेंटिंग में जो ट्रेडिशनल स्टाइल में बनी होती है, क्योंकि उससे वो मेन कॉम्पोजिशन को सेपरेट करता है विद दी अदर। बेसिकली ऑर्नामेंटेशन के लिए मुगल्स ने किया। एंड व्हाट इज दिस? ये जी कॉन्टेम्प्रेरी, जी बिल्कुल ये कॉन्टेम्प्रेरी स्टाइल ऑफ पेंटिंग है। क्योंकि मेरा काम मतलब टेक्निक गौश है ऑन वसली, और इसके साथ इसमें सिल्वर लीफ है जो जिसे चांदी का वर्क कहते हैं। ठीक है। और ये दो टेक्निक्स मिक्स हैं। चांदी का वर्क, हाँ जी, जो हम खीर पे लगाते हैं। जी बिल्कुल, एग्जैक्टली डिजर्ट्स पे लगता है। एग्जैक्टली, हम सोने और चांदी के वर्क लगाते हैं वसली के ऊपर। वसली भी हाथ से बनाया जाता है पेपर। और इसका जो टाइटल है ये सुसाइड बॉम्बिंग पे है ये पेंटिंग। अच्छा। और जी, और इसमें अगर दूर से देखें तो इस पेंटिंग को एक फूल लगता है, और जब करीब से देखें तो वो फेसेस हैं जो रिपीट हो रहे हैं। ये डिफरेंट हेड्स हैं जी, जो इर्द गिर्द पत्तियां लग रही हैं, वो पेटल्स नहीं है, वो हेड हैं और नाक वगैरह पूरी शेप उसकी नजर आ रही है। अच्छा, क्या मैसेज क्या दे रही है इसमें? जी सुनने में आता है अक्सर ऐसा होता है कि जब भी कहीं ब्लास्ट होता है तो वो कहते हैं कि इस ब्लास्ट के बाद जो है जो बॉमर है उसका हेड मिल गया है। तो मुझे ये चीज़ बीइंग आर्टिस्ट, क्योंकि मैं इश्यूज़ को पेंट करती हूँ, सोशल इश्यूज़ को जो मेरे इर्द गिर्द होता है, मुझे बड़ा फील होता था कि हाँ उसका सारी बॉडी जो है ना मतलब ख़त्म हो जाती है, मगर एक हेड उसकी शनाख्त एक रह जाती है। तो वो उस हेड पे सोचते सोचते मैंने इसको कॉम्पोजिशन को किया। और इवन जब आप देखते हैं कि वो ब्लास्ट से पहले गोलियां भी कहते हैं उस एरिया में चलती हैं, तो इधर छोटे छोटे एक डॉट्स हैं, अगर आप गौर करें तो वो भी उसी को एक ब्लास्ट को शो कर रहे हैं। ओके जी, राइट। और वही बात है कि आर्टिस्ट जो है बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है अपने इर्द गिर्द से, माहौल से, जो ख़बरें वो सुन रहा होता है या वो परसीव कर रहा होता है, देख रहा होता है, सोच रहा होता है, फिर उसी को अपनी पेंटिंग्स वगैरह में ढालते हैं। और डेफिनेटली आपने देखा होगा कि इन्होंने कितनी खूबसूरती से, मुझे तो मुगल आंटी बहुत अच्छी लगी है, वेरी ब्यूटीफुल। और एक कॉलर को भी शामिल करेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम। बात कर रहा हूँ। वेलकम जी, खुशामदीद। हम आज गुफ्तगू करें आर्ट्स के हवाले से और एग्रो फॉरेस्ट्री के हवाले से, क्या कहेंगे आप? हाँ जी, बस आर्ट के हवाले से, और अपना ये तो एक फॉरेस्ट्री बहुत बड़ा एक अपना फन भी है और अपना हिस्ट्री भी है। लेकिन मैं जो है वो बात करूंगा अपना
फॉरेस्ट और एग्रीकल्चर पे। तो मैं ये जो हमारे बैठे हुए हैं हमारे साथ, जी बिल्कुल, मोहम्मद उमर फारूक साहब बैठे हुए हैं, उमर साहब बैठे हुए, तो मैं इनसे अपनी गुजारिश करूँगा कि हमारे यहाँ जो जितने जो है वो दरख्त हैं या ये जो फॉरेस्ट है, ये जो है अपना जरा सिंध के किनारे तो पूरे के अपना पूरे जो है वो दरख्त अब तबाह बर्बाद हो गए हैं। राइट, इसके हवाले से बात जो हमारी जी मैं कह रही थी कि आज दुनिया, जी साहब ने कहा कि अपना सफेदा तो इन इलाकों में लगाया जाता है जहाँ पे अपना सीम हो और वो थोड़ हो। और जैसे हमारे अपना खजूर का दरख्त है वो हमारे जो इलाके अपना खैरपुर है और अपना दखी है या जो हमारा बलूचिस्तान का एरिया है तुर्बत वगैरह है, तो वहाँ पर अपना खजूर लगाया जाता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारी पाकिस्तान के जो अपने एग्रीकल्चर के इदारे हैं, ये अपना हमारी पूरी कोशिश होती है सच सवेरा के प्लेटफॉर्म से भी कि बहुत सी इंफॉर्मेशन आए, NARC भी काम कर रहा है और किसानों को जो है वो हमने कुछ नहीं खुल के आते जी। आगा साहब, मैं ये जानना चाहूंगी, वो डिपार्टमेंट अपने बने हुए हैं, जैसे हमारे अपने फील्ड असिस्टेंट हैं या जो इदारे बने हुए हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, आप हमारे रेगुलर कॉलर हैं। और मैं जानना चाह रही थी कि आज जैसे कि आलमी दिन मनाया जा रहा है, पूरी दुनिया भर में किताब का आलमी दिन मनाया जा रहा है, हम कुछ जब से इंटरनेट वगैरह आया है किताब से दूर होते जा रहे हैं, तो आर यू स्टिल बुक लविंग पीपल? अभी भी आप किताब दोस्त शख्सियत हैं, नहीं हैं, पढ़ते हैं किताबें? ज़रूर हमें इस बारे में भी बताइएगा, शेयर कीजिएगा हमारे साथ। बात करें आर्ट्स के हवाले से, बात करें एग्रो फॉरेस्ट्री के हवाले से, हमारे दोनों गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद उमर साहब, जिस तरह अभी सफ़ेदे की भी आप बात कर रहे थे और फिर हमारे कॉलर ने भी सवाल किया, और एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब, कहाँ से? जी, फखर अली खान जंग से बोल रहा हूँ। वेलकम जी, खुश आमदीद कहेंगे आपको। और किताबें पढ़ते हैं आप? जी बिल्कुल पढ़ते हैं, तरीक़े इस्लाम की ज़्यादा। ओके, और आपको लगता है कि इर्द गिर्द आप क्या महसूस करते हैं, लोगों ने किताबें पढ़ना कम कर दिया है, ज़्यादातर लोग इंटरनेट वगैरह की तरफ माइल है? हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, किताबों को तो तरजीह देते ही नहीं है ज़्यादातर। राइट, आपका प्रोग्राम काफ़ी पसंद आया, इसलिए आपको कॉल की। बहुत शुक्रिया। और मैं जानना चाहूँगी, आपने कहा कि आप तारीख़ इस्लाम से रिलेटेड किताबें पढ़ते हैं, तो इसकी कोई ख़ास वजह, कोई इंस्पिरेशन जो हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे? बस मुझे शौक है इस्लामी किताबें पढ़ने का। ओके, राइट, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें ज्वाइन किया। जी, कमिंग बैक टू यू, हमारे कॉलर थे, उन्होंने भी सफ़ेदे के हवाले से गुफ्तगू की, क्या कहेंगे इस हवाले से? असल में बात यह है, जो सफ़ेदा है, यूकलिप्टस का मोडुलेंसिस जिसको हम कहते हैं, आजकल जो अफगानिस्तान है, जो हमारा नेबर कंट्री है, वो भी सारा इसी के ऊपर बेस्ड कर रहा है। और हमारा जो यूकलिप्टस का मोडुलेंसिस है, चूँकि ये पौधा जल्दी बढ़ जाता है और 5-6 साल में इतना हो जाता है कि इसको हम इस्तेमाल में आप ला सकते हैं। तो जो हमारे डेजर्ट एरियाज़ हैं, डेजर्ट एरिया हैं, रेगिस्तान हैं, वहाँ पे ये पौधा अब भी लोग लगा रहे हैं, एकड़ों के हिसाब से लगा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट प्लांटेशन इसकी कर रहे हैं, और फार्मर भी हमारे पास आ रहे हैं, इसके पौधों के लिए भी आते हैं और एडवाइस के लिए भी आते हैं, और हम उनको प्रॉपर्ली हम उनको गाइड करते हैं, क्योंकि इससे रिटर्न उनको मिल रहा है। क्योंकि इसकी लुक आफ्टर नहीं है, एक बार आप पौधा लगा लेते हैं, कोई लुक आफ्टर नहीं है, उसको ग्रेज भी ये नहीं होता, कोई जानवर इसको खाता नहीं है, तो इसको आप अनअटेंडेड छोड़ दें तो ये पौधा बढ़ता रहता है। बस ये है कि जस्ट आप जाएँ, देखें उसको, कोई मोटिलिटी तो नहीं हुई, तो उसको आप रिप्लेस करें। तो मेरे ख्याल में ये, अगर किसान भाई हमारे हैं, कोई और पौधा वहाँ पे नहीं हो सकता, तो यूकलिप्टस का पौधा लगाएं, तो उसमें से अच्छा खासा रेवेन्यू ये ले सकते हैं। ओके, ज़बरदस्त। अच्छा, दो डिफरेंट टर्म्स हैं, एक तो है पेस्टोरल फॉरेस्ट्री, ये क्या चीज़ है? असल में जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि जो हमारे फॉरेस्टर्स हैं, जो हमारे किसान भाई हैं, उनको इन टर्मिनोलॉजी का पता नहीं होता। ठीक है। और दूसरा ये कि जो हमारी फार्मर्स हैं वो इतने गरीब हैं कि वो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट्री पे जाते हैं, मींस कि वो जो पहले रिवायती जो पहले काम कर चुके हैं, क्योंकि उनके पास रिस्क नहीं है, ऑलरेडी वो पुअर है, दे आर पुअर, तो वो कहते हैं कि जो हम कर चुके हैं उसी को हमने रिपीट करना है। सेफर साइड, बिल्कुल सेफर साइड पे। मैं तो ये कहूँगा, उनके रिक्वेस्ट करूँगा कि जो हमारे हम जैसे हम काम कर रहे हैं,
تو ہم نے ایک چیز کو ایکسپلور کیا ہے, سالوں سے ہم کام کر رہے ہیں, تو اس ٹیکنالوجی کو وہ اڈاپٹ کریں, اور وہ اس سے ان کی پروڈکشن بھی اچھی ہوگی اور سال کی فرٹیلیٹی ہے وہ بھی ان کی اچھی ہوگی. ٹھیک ہے. اور جو بہت سی ریسرچ ہو رہی ہے NARC میں بھی ہو رہی ہے, آپ لوگ سامنے لے کر آ رہے ہیں, سچ ٹی وی کے پلیٹ فارم سے بھی آپ تک پہنچ رہی ہے, اس پہ عمل کرنے کی کوشش ہونی چاہیے. جیسے آپ نے وہ پاسچر کی بات کی ہے, تو پاسچر فرسٹ یہ ہے کہ جو ہم لائف سٹاک کو اور ہم درختوں کو ساتھ ملاتے ہیں, جو گراسز ہیں جس میں فوڈر ہم کہتے ہیں, جس میں گراسز بھی آتی ہیں, چارہ وغیرہ جو آ جاتا ہے, درخت میں ہم کمپیکٹ پلانٹیشن لگاتے ہیں, اس کی اتنا فاصلہ اس میں ہم رکھتے ہیں کہ اس میں جو ٹریکٹر ہوتا ہے وہ آرام سے چل سکے. ٹھیک ہے, تو اتنا فاصلہ اس میں ہم رکھتے ہیں, اس کے اندر ہم بجائی بھی کر لیتے ہیں گراسز کی, یا جو بھی چارہ ہمارے پاس ہوتا ہے اس کی ہم بجائی کرتے ہیں اس کی. ٹھیک ہے, تو وہ اس کا ایک سائیکل ہوتا ہے 2 مہینے کا, 3 مہینے کا, 6 مہینے کا, اس کی ہم ہارویسٹنگ کرتے رہتے ہیں, تو اس کو ہم پاسچرز کہتے ہیں, پاسچر فارسٹری کہتے ہیں. اچھا, ایگرو فارسٹری ڈپارٹمنٹ سے آپ کا تعلق ہے, ریسرچز بھی ڈیفینیٹلی اس میں ہو رہی ہیں, کیا ابھی تک اچیومنٹس رہیں, کیا ریسرچز رہی, فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں اس کا؟ اصل میں ایگرو فارسٹری کا بہت بڑا فیوچر ہے, وہ اس لحاظ سے کہ کیونکہ جو ایگرو فارسٹری ہے یہ ہمارے پلینز میں بھی ہو رہی ہے, لیکن ہمارے فارمر جو ہیں وہ خود کر رہے ہیں اس کو, لیکن ان کو اب تھوڑا سا گائیڈ کرنا پڑے گا کہ بھائی آپ نے اس کو کرنا کیسے ہے, پراپر آپ نے اس میں آپ نے فاصلہ کتنا رکھنا ہے, اور پراپر ٹریز آپ نے کون سے لگانے ہیں جو آپ کے کراپس کو انکریج کریں, آپ کی کراپس کو پروڈکشن کو زیادہ کریں, آپ کی سائل فرٹیلٹی کو انکریز کریں. اسی طرح آپ جائیں پہاڑی ایریا میں, آپ جائیں ادھر بھی یہ چیزیں جو ہے وہ ٹریڈیشنلی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اور ہم نے اس کو کوشش کی ہے کہ ہم اس کو تھوڑا سا ماڈرن کریں, اس کو نئے پودے اس میں ہم لائیں, ان کو ہم گائیڈ کریں کہ کیسے آپ نے اس کو لگانا ہے, کتنے فاصلے پہ آپ نے اس کو لگانا ہے, آگے کیا لگانا ہے, اس کے پیچھے کیا لگانا ہے, گراسز کون سے لگانی ہے. تو یہ ہم کر رہے ہیں, اور یہ نادن ایریا ہے, وزٹ کی ہم نے, تو وہ لوگ اس کے اوپر کافی کام کر رہے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ایک سٹیپس فارم میں سٹیپس فارم نظر آتی ہیں پہاڑیوں کے اوپر, ٹھیک ہے نا, تو کنٹورس اس کے اوپر انہوں نے فارمنگ وہ کر رہے ہیں وہ آج کل نا, تو وہاں پہ انہوں نے پلانٹس لگائے ہیں, اور اس کے اندر جو ٹورڈز ہل سائڈز ہیں وہاں پہ وہ کراپنگ کر رہے ہیں اس کے اوپر. ویری رائٹ. اور کراپنگ کر رہے ہیں, کیا یہ انفارمیشن جو ہے عام کسانوں تک پہنچ رہی ہے, جو NARC میں ریسرچز ہو رہی ہیں, جو انفارمیشن جس طرح آج ہم دے رہے ہیں, ویسے فیلڈ میں جا کے کوئی ٹیم وغیرہ جا کے یہ تمام انفارمیشن پاس آن کرتی ہے؟ جی کیوں نہیں کرتی, بالکل. NARC اس کے اوپر بہت بڑا کام کر رہا ہے, خاص کر فارسٹ کے اوپر اور رینج کے اوپر, اور یہاں پہ ہم NARC کے اندر بھی ہم ٹریننگ ان کو دیتے ہیں. فارمرز وہ آتے ہیں, ان کی ایون کی یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس بھی آتے ہیں, ان کو بھی ہم گائیڈ کرتے ہیں کہ فارسٹری جو ہے ایک کمپلسری ہے, اور اس کو شامل ہے بھی, لیکن شامل ہونا بھی چاہیے اس کو. اور ہم فیلڈ میں بھی جاتے ہیں, ادھر بھی ان کو ہم ٹرین کرتے ہیں, ان کو ہم دکھاتے ہیں, جو ماڈل ہم نے بنائے ہوئے وہ ان کو ہم دکھاتے ہیں وہاں پہ. اور وہ لوگ جو اس میں انٹرسٹڈ ہیں, اس میں مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اس کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ NARC سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں. اوکے, تو کوئی ٹریننگ پروگرام وغیرہ ہوتا ہے یا سمپل سیمینار یا ورک شاپ ہوگی؟ نہیں, اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارا شیڈیول بھی اتنا ٹائٹ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ تر بزی رہتے ہیں, ورک شاپس بھی ہوتی ہیں, سیمینارز بھی ہوتے ہیں, تو بالکل ہم ان کو دیتے ہیں, پہلے بھی دے چکے ہیں. اور ایک ہمارا ادارہ ہے جو API ہے, وہ بھی دیتا رہتا ہے ان کو, لیکن جو ہمارے کمپوننٹس ہوتے ہیں وہ ہم دیتے رہتے ہیں ان کو ٹریننگ دیتے رہتے ہیں. اچھا, یہ LA کراپنگ کیا ہے؟ اصل میں LA کراپنگ بھی ایک انٹرسٹنگ لفظ ہے. LA یہ ہے کہ جو ہمارے فارمرز ہیں ان کے لیے ایک بیسٹ یہ کراپنگ سسٹم ہے. وہ یہ ہے کہ پلانٹس ہیں اس کو ہم ایک قطار کی شکل میں لگاتے ہیں, ٹھیک ہے, جسٹ لائک ایک وال, دیوار کی طرح ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور ان کے درمیانی فاصلہ اتنا ہوتا ہے کہ آرام سے آپ کراپنگ اس میں کر سکے, یعنی ٹریکٹر چل سکے اس میں 5-6 فٹ 7 فٹ تک وہ یعنی فاصلہ درمیان میں ہو اس کا. اور اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ پلانٹس ہم لگائیں جو لیگیومینس ہو, جو نائٹروجن فکسنگ ہو, جو زمین کی فرٹیلٹی کو بڑھائے. ٹھیک ہے, جی ہاں, اس کو ہم LA کراپنگ کہتے ہیں. اوکے, رائٹ. اور آئی ہوپ فرح یو آر انجوائنگ آل دس انفارمیشن. آپ کو انٹرسٹ ہے گارڈننگ میں, نیچرل سینک بیوٹی جو ہے وہ بھی کیپچر کرتی ہیں اپنی پینٹنگس وغیرہ میں؟ جی بالکل. میں نے ابھی ریسنٹلی جو PNCA نے ایک ورک شاپ کروائی تھی, بلکہ ریزیڈنسی تھی, اور تمیر گاؤں میں یہیں پہ چک شہزاد سے آگے, تو وہاں پہ میں نے لینڈسکیپ ہی منیچر اس میں کیا تھا, جو PNCA کی پرماننٹ کلیکشن میں ابھی. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی ان کا جو فیلڈ ہے وہ بہت انٹرسٹ کا میرے لیے
اس لحاظ سے بھی ہے کہ آرٹسٹ جو ہے وہ ویسے ہی چاہے یا نہ چاہے وہ نیچر سے لنک ہوتا ہے بالکل جی. اور میرے تو ویسے بھی والد صاحب جو تھے وہ بھی فارسٹ میں تھے, تو مجھے بچپن سے ہی یہ گارڈننگ میں اور یہ میں نے فارسٹری جو ہے بہت زیادہ دیکھی ہے. تو میں پھر تو بہت گرین کلر ہونا چاہیے آپ کی پینٹنگس میں, ہوتا ہے جی. مین جو ہے کلر آپ فیل کرتے ہیں, میں نے محسوس کیا کئی آرٹسٹ میں ہوتا ہے کلر جو ہے وہ بہت نظر آتا ہے, پرومیننٹ ہوتا ہے. از اٹ رائٹ؟ ہر آرٹسٹ کا ایک فیوریٹ کلر ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں ضرور اسے ایڈ کرتا ہے. آپ کا فیوریٹ کلر کیا ہے؟ جی میری پینٹنگس جو زیادہ تر آپ کو نظر آئیں گی وہ ریڈ میں نظر آئیں گی, وائٹ میں, گولڈ میں. اچھا, ریڈ کیا ڈپکٹ کرتا ہے؟ ریڈ میرے جو ایشوز ہیں, جیسے میں نے سوشل ایشوز پہ کام کرنا شروع کیا تو پہلے مجھے ریڈ میرا اتنا زیادہ میرا بہت زیادہ ایک انٹرسٹ ریڈ میں نہیں تھا, مگر گریجولی کام کرتے کرتے جب بھی میں ایون جیسے فلاورز ڈپکٹ کرتی ہوں, اب بچوں کو اگر میں نے دکھانا ہے, معصوم بچے جو ہیں ان کو میں ریڈ روزز سے, سو اٹ از انوسینس. جی انوسینس بھی, اینڈ اٹ از لائک اٹریکٹیو نا, تھوڑا ایک اٹریکٹ. فرح اس پہ بہت سے ہم گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ محمد عمر فاروق صاحب بھی موجود ہیں, NARC سے آپ کا تعلق ہے. بہت سی گفتگو ہماری ہوئی ایگرو فارسٹری کے حوالے سے. وقت چونکہ محدود ہے, میں چاہوں گی کوئی میسج جو آپ دینا چاہیں. میں اپنے کسان بھائیوں کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں آپ کے وسط سے کہ ہم جو ریسرچ کرتے ہیں اس کے اوپر بلیو کریں, اور جو بھی مسئلہ ہوتا ہے آپ کو وداؤٹ ایزیٹیشنز آپ ہمارے NARC میں آپ آ سکتے ہیں اور ہم سے پوچھ سکتے ہیں. جو آپ کی ٹریڈیشنلز ہے ٹھیک ہے, وہ آپ اس کو آپ ساتھ آپ کرتے جائیں, لیکن جو ہماری ریسرچ ہے وہ بھی آپ کائنڈلی اس کو بھی آپ فالو کریں. جو ہماری ماڈرن ریسرچ ہے, ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا ہے, آگے بڑھنا ہے, ترقی کرنی ہے, تو اس سے میرے خیال میں اگر آپ یہ کریں گے تو اس سے آپ کی پروڈکشن بھی زیادہ ہوگی اور ہمارے ملک بھی ترقی کرے گا اور ملک بھی خوشحال ہوگا. رائٹ, تھینک یو ویری مچ محمد عمر فاروق صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا, بہت سی انفارمیشن ویورز تک لے کر آئے, بہت شکریہ. جی ویورز, جس طرح کے ہمارے ساتھ محمد عمر فاروق صاحب موجود ہیں, انہوں نے ذکر بھی کیا کہ روایتی طریقے تو اپنی جگہ موجود ہیں, لیکن جو لیٹسٹ ریسرچز ہو رہی ہیں اس سے کسان بھائیوں کو, تمام لوگوں کو جن کا خاص طور پہ تعلق ہے ایگریکلچر سے, اپڈیٹڈ رہنا چاہیے. نئی نئی چیزیں, نئی انوویشنز جو بہتری کے لیے ہو رہی ہیں ان کو ساتھ لے کے آگے چلنا چاہیے تاکہ ایک بیٹرمنٹ آئے, فلرش کرے ہمارا ایگریکلچر. بہت سی گفتگو رہے گی ہماری اور آپ کی. جی ہاں, آپ کال کر سکتے ہیں. ہم بڑھیں گے بریک کی طرف, اور جیسے ہی ہم بریک سے واپس آئیں گے آپ کے فیوریٹ شیف ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ہمارے ساتھ فرح بھی موجود ہیں. ڈونٹ گو اینی ویئر, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ویورز, آپ کو ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے سچ سویرا میں. سچ سویرا میں ہمارے نئے گیسٹ بھی ہمیں جوائن کرے ہیں, ان سے بھی ہم آپ کو ڈیفینیٹلی ملائیں گے اور آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ بھی آئے گی جب آپ ان سے ملیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں فرح عدنان صاحبہ, اور ہمارے ساتھ ہمارے نئے گیسٹ بھی موجود ہیں, ان سے بھی ہم ڈیفینیٹلی آپ کو انٹروڈیوس کروائیں گے. لیکن میں چاہوں گی آپ ہمیں کال کریں 0518466606 پہ, شامل ہو جائیے ہماری گفتگو میں. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے آرٹ. آج ہمارے معاشرے میں کتنا امپورٹنٹ ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے, آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. اگر آپ کتابوں پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں, کوئی اچھی سی کتاب جو کہ آپ ریکمینڈ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کو جو آپ نے پڑھی ہو ریسنٹلی, ڈیفینیٹلی آپ سچ سویرا میں شیئر کر سکتے ہیں. کال کیجیے ہمیں, جوائن کیجیے ہمیں. اور جیسا کہ میں آپ کو بتا رہی تھی, ہمارے ساتھ ہمارے ایک گیسٹ موجود ہے. اگر میں ان کی زیادہ تعریف کر دوں تو پھر یہ مجھے بعد میں کہتے ہیں سونیا بھائی آپ نے بہت زیادہ تعریف کر دی, اتنی تعریف نہ کیا کریں. تو میں آج آپ کو سیدھا ان سے انٹروڈیوس کرواتی ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں